اسرائیل پر حملوں کے خدشے کے پیش نظر مختلف ممالک کی ایئر لائنز نے اسرائیل کے لیے فلائٹ آپریشن معطل کر دیا ہے۔ اسرائیلی حملے میں حماس رہنما اسماعیل ہانیہ کی شہادت کے بعد ایران اور اس کے اتحادیوں نے اسرائیل پر جوابی حملوں کا اعلان کیا تھا، اور ان حملوں کے خوف کے پیش نظر مختلف عالمی ایئر لائنز نے اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب کے لیے اپنی پروازیں معطل کر دی ہیں۔ جن ایئر لائنز نے تل ابیب کے لیے پروازیں معطل کی ہیں ان میں بھارت کی ایئر انڈیا، اٹلی کی آئی ٹی اے ایئر ویز، جرمنی کی لفتھانسا، بیلجیم کی برسلز ایئر لائن، سوئٹزرلینڈ کی سوئس ایئر لائن، جبکہ امریکہ کی یونائیٹڈ اور ڈیلٹا ایئر لائن شامل ہیں۔ جرمنی اور سوئٹزرلینڈ نے 8 اگست تک، جبکہ اٹلی کی آئی ٹی اے ایئر ویز نے 6 اگست تک اسرائیل کے لیے اپنی پروازیں معطل کی ہیں۔ اسرائیلی حملے میں حماس رہنما اسماعیل ہانیہ کی شہادت کے بعد ایران اور اس کے اتحادیوں نے اسرائیل پر جوابی حملوں کا اعلان کیا تھا، اور ان حملوں کے خوف کے پیش نظر مختلف عالمی ایئر لائنز نے اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب کے لیے اپنی پروازیں معطل کر دی ہیں۔ جن ایئر لائنز نے تل ابیب کے لیے پروازیں معطل کی ہیں ان میں بھارت کی ایئر انڈیا، اٹلی کی آئی ٹی اے ایئر ویز، جرمنی کی لفتھانسا، بیلجیم کی برسلز ایئر لائن، سوئٹزرلینڈ کی سوئس ایئر لائن، جبکہ امریکہ کی یونائیٹڈ اور ڈیلٹا ایئر لائن شامل ہیں۔ جرمنی اور سوئٹزرلینڈ نے 8 اگست تک، جبکہ اٹلی کی آئی ٹی اے ایئر ویز نے 6 اگست تک اسرائیل کے لیے اپنی پروازیں معطل کی ہیں۔